العالمين. فلله الحمد فلله الحمد فسبحت الله كي حمد محمد صلى الله عليه وسلم. رب العالمين رب العالمين وهي هي رب عالم قال محمد جو هي رب آسمان قال جمين قال وهي هي رب عالم قال وله لكبرياء في السماوات وله لكبرياء في السماوات اور واسطے اسی کے ہے محمد اور واسطے اسی کے ہے بھائی اور واسطے اسی کے ہے بالائی مارے بول حق پاس بہت بلند ہے اللہ بادشاہ کے محمد بس بہت بلند ہے اللہ بادشاہ کر لا الہ الا ہو لا الہ الا جانیموں سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. سمیر کے جوش پڑھیے رشید کریم. سمیر کر پڑھیے بلند آواز سے رب الارشد عظیم رب الارشد عظیم تو ہی ہے رب عرش عظیم کا رب میرے تو ہی ہے رب عرش عظیم کا صاحب عرش مجید کا رب میرے تو ہی ہے صاحب عرش بزرگ کا جل عرشد مجید. سمیر کر جو سے پڑھا اور نہیں بھیجا ہم نے تجھے کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور نہیں بھیجا ہم نے تجھے کو الا رحمت للعالمین الا رحمت للعالمین مگر بھیجا تجھے کو بیچ دنیا اور آخرت میں رحمت واسط عالموں کے اے محمد مگر رحمت واسط عالموں کے وما ارسلناک وما ارسلناک اور نہیں بھیجا ہم نے تجھے کو اے محمد اور نہیں بھیجا ہم نے تجھے کو الا رحمت للعالمین الا رحمت للعالمین مگر بھیجا تجھے کو بیچ دنیا اور آخرت میں رحمت واسط عالموں کے اے محمد مگر رحمت واسط عالموں کے یا ایھا النبی وما ارسلنا یا وما یا ایھا تحقیق بھیجا ہم نے تجھے کو اے محمد تحقیق بھیجا ہم نے تجھے کو شاہداؤں شاہداؤں گواہی دینے والا اے محمد ساکھی دینے والا ومبشراؤں ونذیرا ومبشراؤں ونذیرا اور بشارت دینے والا اور ڈرانے والا اے محمد اور بھیجا تجھے کو بشارت دینے والا اور ڈرانے والا ان آنتا الا نذیر ان آنتا الا نذیر نہیں تو مگر بشارت دینے والا اور ڈرانے والا اے محمد نہیں تو مگر بشارت دینے والا اور ڈرانے والا ان آنتا الا نذیر. سمیر جو سے پڑھیے ڈرانے والے ہیں والحمد للہ. سمیر جو سے پڑھیے آمین اللہم آمین. ودائیانا الاللہ ودائیانا الاللہ اور پکارنے والا طرف
अल्लाह के आए मोहम्मद और बुलाने वाला तरफ खुदा के। अरे हवा तुम जी हवा कहीं बंद कर दिया। बेरीज नहीं साथ हुकुम उसके के आए मोहम्मद साथ हुकुम उसके के वसे राजम मुनीरा वसे राजम मुनीरा। और चिराग रोशन है तू बीच दुनिया और आखिरत में आए मोहम्मद और चिराग रोशन है तू बीच दुनिया और आखिरत में वसे राजम मुनीरा वसे राजम मुनीरा। और चिराग रोशन है तू बीच दिल ईमान वालों के आए मोहम्मद और तू चिराग रोशन है बीच दिल मुरीदों के वसे राजम मुनीरा वसे राजम मुनीरा। और चिराग रोशन है तू बीच उस मुबारक के आए मोहम्मद और तू चिराग रोशन है बीच उस मुबारक महफिल में वसे राजम मुनीरा। समिंद जोर से पढ़िए वासते अल्लाह के है और सब बड़ाई वासते अल्लाह के है के मोहम्मद चिराग और रोशन है बीज दिल मोमिनों के वसे राजम मुनीरा वल्हम्दुलिल्लाह। सब मिलकर जोर से पढ़िए मोहम्मदिन दूसरी पढ़िए ऐजा कोरे अल कुरान और जब पढ़ा जावे कुरान मजीद फस्तमी उलहु पसुनिए उस कुरान मजीद को वह अंश चुप से बैठे रहिए लअल्लकुम तुरहमून ताकि तुम रहम करम फजल किए जाओगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल कुरानिल हकीम यासीन वल कुरानिल हकीम। ऐ सैयद कसम है कुरान हकीम की ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम है कुरान हकीम की إنك لمن المرسلين إنك لمن المرسلين تحقيقة آي محمد البت رسول سي تحقيقة آي محمد البت نبي سي على سرات مبارا مستقيم سيدي تجير نجير واجد انقالي مهمان سي لدن جنة تقدم تقوم مسلم کو ماهون جرا ماهون جرا کہ نہیں دے رائے گائے आए मोहम्मद के नहीं डराए गए आबाहुम बाप उनके आए मोहम्मद बाप उनके फहुम गाफिलून फहुम गाफिलून बस वो गाफिल थे आए मोहम्मद बस वो अभी भी गाँव रास्ते में बहुत उनके बहुत लोग लाइव नहीं मालूम है लाइव लाइव नहीं मालूम है इन्ना जाना तो इतना प्यार ना कभी कर लूँगा अल्लाह तो फिर बस वो जान छोड़ी तो फ़ाम फ़ाम बस वो मुख हम सब क्या कर रहे हैं वजह ना कि हम मिमर है जो आगे आगे मुझसे देने के बाद वह मिन खाने में आप पीछे को सर देने फ़ाम से ना पस वसी कि हमने उनको फ़ाहुम लायुब से रून फ़ाहुम लायुब से रून बस वो नहीं देखा थे आए मोहम्मद बस वो नहीं देखा थे वसवाउन अलैहिम वसवाउन अलैहिम और बराबर है ऊपर उनके आए मोहम्मद और बराबर है ऊपर उनके आन जरता हूँ आन जरता हूँ क्या दे रावे तू उनको आए मोहम्मद क्या दे रावे तू उनको रहूँ या ना दे रावे तू उनको आए मोहम्मद या ना दे रावे तू उनको लायू में नून नहीं मान लावे ने आए मोहम्मद झूठ लाने वाले कभी नहीं मान लावे ने इन नमस्वाय से ने तुझे बने तुम्हें जुदा उसे जो मैं भी कहती थी वह खुशी रहना ना था तब हमारे मिल गए मिले खुशी श्री बस मसाला तो उसको बिना खुश साथ ना खुश ना खुश वाइज के लिए साथ आकर वहाँ के इन ना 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 तह हम जिंदा करते मौत मुझे बना तुम्हें वारा तुम लेते हैं माता तुम्हें जो आगे भेजा हमने वह सारा हमारा सारा की वह कुल शन हासिल कर जाए ना कि हमने से बीमार मोबाइल दी जाए देगा बयान करने वाली के दूसरी पहिए में दूसरी पहिए नया सोहा बाल करिया वादरी
يستجيب لهم ما سألنا يا صحاب القرية اور بیان کروا سکتے ان کے مثال صاحب قریا کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور بیان کروا سکتے ان کے مثال صاحب گاؤں کو اجی جا یا ہر مرسلون جس وقت آئے ان کے پاس رسول اے محمد جس وقت آئے ان کے پاس رسول وجا امین اقصال مدینہ دے اور آیا کنارے شہر کی سے آئے محمد اور آیا کنارے شہر کی سے رجلوئی اسا ایک مرد کوشش کرتا ہوا آئے محمد ایک مرد دوڑتا ہوا کالا کا یا کمی تب مسلم آئے کمی تب پپائی بھی رسل کی تب ایک بھی کر مل اس سے جلا یا سلو کم کے نہیں سوال کرتا تو مجھے آئے کچھ آجر مجوری وہم مہتا دور وہم مہتا دور اور بہدایت پائے ہوئے ہیں آئے کام میری اور وہ رسول ہدایت پائے ہوئے ہیں وہ مارے یا اور کیا ہے واسط میرے آئے کام میری اور کیا ہے واسط میرے لا بدل یہ کہ نہ عبادت کروں میں آئے کام میری یہ کہ نہ عبادت کروں میں لگی اس رام کی فتح کے جسے پیدا کیا مجھ کو وائے لائے ہے تر جبور اور طرف اسی رحمان کے پھر جاؤ گے تم آئے انسان اور مرنے کے بعد طرف اسی اللہ رحمان کے پھر جاؤ گے تم ایک بار دوسری پڑھیے سبحان اللہ آج بہت خوشی کی بات ہے آج بہت خوشی کی دن ہے آج عرس مبارک محفل ہے یہ عرس معنی ہے خوشی کا یہ عرس مبارک محفل کا معنی ہے خوشی کی محفل دین کی محفل مرید ہوئے بیعت ہوئے مرشد کا ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کلمہ پڑھے یہی آج سب سے بڑا خوشی کی بات ہے کہ جس مرشد کا دست مبارک آپ لوگ ہوئے بیعت جس مرشد کا دست بیعت ہوئے آپ لوگ اپنے مرشد کے زیارت کے لیے اپنے مرشد کے ملاقات کے لیے اپنے مرشد کے پاک زبان سے قرآن کی بیان سننے کے لیے قرآن شریف کی تلاوت سننے کے لیے آج آپ سب لوگ جمع ہیں کہیے سبحان اللہ یہ بہت خوش قسمت کی بات ہے بہت خوش قسمتی بات ہے کہ مرید اپنے مرشد کے زیارت کے لیے ایک ساتھ جمع ہو اور مرشد مرید کا زیارت کر رہے ہیں اور مرید اپنے مرشد کا زیارت کر رہے ہیں کہیے سبحان اللہ اور زیارت کہتے ہیں ملاقات کو مرشد اور مرید کی ملاقات ہوتی ہے مرشد اور مرید کا زیارت ہوتی ہے اسی میں امت اور رسول کا زیارت ملاقات حاضر ہے کہیے سبحان اللہ اور مرشد اور مرید کے زیارت کے ساتھ امت اور رسول کا ملاقات ہو رہا ہے ملاقات ہو رہی ہے اور امت اور رسول کی ملاقات میں اللہ اور بندے کا ملاقات ہو رہا ہے کہیے سبحان اللہ اسی لیے اللہ فرمایا من کان یرجو لکا اللہ ہے جو کوئی ہے آرزو کرتے ملاقات اللہ کی فإن اجل اللہ لآت پس تحقیق وہ وقت البتہ آ چکا ہے یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور اللہ کا پاک قرآن آ گیا تو خدا کی ملاقات کا وقت آ گیا ہے کہیے سبحان اللہ
بھی یہ ملاقات اسی طرح ہو رہی ہے. مرشد کے مرید اپنے مرشد کا ملاقات میں آئے ہوئے ہیں اور مرشد اپنے محمد کے ملاقات میں حاضر ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خدا کی ملاقات میں حاضر ہیں. کہیے سبحان اللہ. تو خیر آپ سب مرید مسلمان حاضر ہوئے. دروسری پڑھیے, دروسری پڑھیے. دور کیا ہے, ابھی کا زمانہ کیا ہے, ابھی کا وقت کیا ہے. ساری دنیا کے عالم علماء یہی کہہ رہے ہیں پیر پکڑنا جائز نہیں. پیر پکڑ کے کیا فائدہ ہوگا, پیر پکڑنے کی ضرورت نہیں. صرف روزہ نماز کرتے رہو اور ڈائریکٹ اللہ کا عبادت کرتے رہو, جنت میں چلے جاؤ گے. نعوذ باللہ, یہ غلط بات ہے, یہ جھوٹی بات ہے. تو اسی کے متعلق آپ لوگوں کو تین پوائنٹ میں تین بات سمجھاتے رہیں گے. تین ہی ہدایت کریں گے, آپ لوگوں کو زیادہ نہیں ہدایت کریں گے. اس لیے کہ ہدایت سننا اگر ہم لوگ بہت زیادہ سنیں, اگر سمجھ نہیں پائیں تو بیکار ہے. کم ہدایت سنیں ہم لوگ اور زیادہ سمجھنے کی کوشش کریں. یہ ابھی کا وقت, ابھی کا دور, لوگ مرشد نہیں مانتے ہیں. اور آپ لوگ وہ خوش قسمت مسلمان اور مرید ہیں کہ مرشد کا بیعت ہو کر عرس مبارک میں حاضر ہے خدا کو دیکھنے کے لیے. کہیے سبحان اللہ, یہ خدا کی ملاقات ہی کے لیے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں. اس لیے کہ موسیٰ نبی اللہ کی ملاقات کے لیے کوہ طور پہاڑ چلے گئے. موسیٰ نبی کو اللہ کی زیارت کے لیے, اللہ کی ملاقات کے لیے کوہ طور پہاڑ بلائے گئے. اور آپ سب مریدوں کو اللہ کی ملاقات کے لیے مرشد کے دربار میں بلایا گیا ہے. کہیے سبحان اللہ, یہی تو سب سے بڑی خوشی کی بات ہے. تو اسی میں تین پوائنٹ آپ لوگوں کو سمجھائیں گے, تین لو آپ لوگوں کو سمجھائیں گے. ایک نمبر پوائنٹ یہ ہے, یہ آخری زمانہ کے لیے. ارے نماز تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں پڑھنا فرض ہے, روزہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں روزہ رکھنا فرض ہے, یہ تو معاف نہیں ہوگا. حج کرنا, قربانی کرنا. ایک نمبر پوائنٹ یہ ہم لوگ سننا ہے اور سمجھنا ہے کہ مرید ہم لوگ کس لیے ہوتے ہیں. کسی بھی مرشد کا مرید ہم لوگ کس لیے ہوتے ہیں, کسی بھی مرشد کا ہم لوگ بیعت کس لیے ہوتے ہیں, مرید ہونے کا حقیقت کیا ہے. ایک نمبر پوائنٹ کہ مرید کیسا پیر کا ہونا چاہیے, مرید کیسا پیر کا ہونا چاہیے, پیر کی حقیقت کیا ہے, پیر کسے کہتے ہیں, ولی کسے کہتے ہیں, اولیاء اللہ کس کو کہے جاتے ہیں, کس پیر کا مرید ہونا چاہیے, کیسا پیر کا مرید ہونا چاہیے. دو نمبر پوائنٹ. اور تین نمبر پوائنٹ یہ ہے, بہت لوگ کہتے ہیں ارے پیر کے دربار جاتے ہو تو کیا ملتا ہے, پیر کے پاس جاتے ہو تو کیا فائدہ ہے, پیر کے پاس گئے تو کیا ملا تم کو. تو یہ تین نمبر پوائنٹ آج ہم لوگوں کو سمجھنا ہے کہ پیر کے پاس آنے میں ہم لوگوں کیا فائدہ ہے, کس لیے ہم لوگ پیر کے پاس آتے جاتے ہیں, مرشد کے دربار میں کس لیے آتے جاتے ہیں, یا عرس مبارک میں کس لیے ہم لوگ آئے ہوئے ہیں. یہ تین نمبر پوائنٹ ہے. ایک نمبر پوائنٹ یہ سمجھنا ہے کہ مرید ہم لوگ کس لیے ہوتے ہیں. دو نمبر پوائنٹ یہ جاننا ہے کہ مرید کیسا پیر کا ہونا چاہیے. تین نمبر پوائنٹ یہ ہے کہ پیر کے پاس آنے جانے میں فائدہ کیا ہے. ایک بدرو سے ہی پڑھیے, کہتے تھے اللہ کے فرشتے اللہ کے عبادت میں ہمیشہ مشغول رہتے تھے, یہاں تک کہ فرشتے 70,000 برس اللہ تعالیٰ کی عبادت کیے اور نماز پڑھے, خاص کر نماز پڑھے. جس کو عجاجیل کہتے ہیں شیطان مردود, وہ بھی 70,000 برس نماز پڑھا ہے فرشتوں کے ساتھ. تمام فرشتے خدا کی عبادت بندگی کرتے ہوئے اور 70,000 برس نماز پڑھتے ہوئے اللہ نے کہا کہ اے فرشتوں سنو, تم لوگ یہ ڈائریکٹ جو خدا کا نماز پڑھ رہے ہو, ڈائریکٹ جو خدا کی عبادت کر رہے ہو, اس سے خدا تم لوگوں کا عبادت قبول نہیں کرتا ہے جب تک تم لوگوں کا کوئی وسیلہ نہ ہو, جب تک تم لوگ کسی خلیفہ کے قدم پر نہ گرو, جب تک کسی خلیفہ کے قدم پر سجدہ نہ کرو. کہیے سبحان اللہ. مولویا لوگ کہتا ہے تو پیر کے پاؤں میں سیدھا ہی حرام ہے, اور اللہ وہ رب العالمین ہے کہ خلیفہ آدم کے پاؤں میں تمام فرشتوں کو اور ہر مخلوق ہی کو سجدہ کرا دیا ہے. کہیے سبحان اللہ. اللہ نے کہا کہ فرشتوں سنو, وہی کال رب کلیل ملائکتے, وہی نکال رب کلیل ملائکتے, اور جس وقت کہا پروردگار تیرے نے آئے محمد تمام فرشتوں کے واسطے, انی جائلن فی الارض خلیفتن, انی جائلن فی الارض خلیفتن, تحقیق میں دنیا میں بنانے والا ہوں ایک خلیفہ, ایک آدم,
مٹی سے, تو فرشتے بہت انکار کیے, کہے اللہ اس کو مت بناؤ, بنانے سے کیا فائدہ ہوگا, آدم کا ذریات بنس اپنے میں لڑائی کرے گا, فساد کرے گا, خون کرے گا. کالو فرشتوں نے کہا کالو آتا جالو, کالو آتا جالو, اے رب ہمارے کیوں خلیفہ بنائے گا, کیوں مرشد بنائے گا, کیوں پیر بنائے گا. کالو آتا جالو, ہی ہاں بھی اس زمین کے میں یوس سے دو, وہ فساد کرے گا, اس کا جریات بنس خاندان خون خراب کرے گا, وہ یس پہ کچھ دماغ اور ڈالے گا لوہو خون خراب کرے گا. نہ سب میں ہو, ہم لوگ تو تیرا تسبیح کرتے ہیں اور وہ انوقت سو لگا تیرا تعریف بڑائی بھی ہم لوگ کر رہے ہیں. مت بنا اے اللہ, مت بنا خلیفہ کو, مت پیدا کر مرشد کو, مت پیدا کر پیر کو. تو اللہ نے بہت جوڑ ڈانٹا, اللہ نے کہا انی اعلم, تحقیق میں جانتا ہوں, مانا تعلمون, تم لوگ کیا جانتے ہو, چپ رہو خاموش. اللہ نے ایک ڈانٹ میں فرشتوں کو خاموش کر دیا, ایک ڈانٹ میں اللہ نے فرشتوں کو خاموش کیا. اور اس کے بعد پھر دوبارہ اعلان ہوتا ہے عرش معلیٰ سے, کیا اے فرشتوں سنو, وَيَقَالَ رَبُّكَ جب کہا رب تیرے لیے للملائکہ واسطے فرشتوں کے, انی تحقیق میں خالق ہوں, پیدا کرنے والا ہوں, بشر ایک آدمی من دین مٹی سے, فیجا سویت ہوں, پر جب اس کو میں درست کر دوں, ونفخت فیہ من روحی, اور پھونک دوں اس میں اپنے جان سے روح, فقعوا له ساجدین, بس گر پاؤں کو تم لوگ اس کے پاؤں میں سجدہ کرتے ہوئے. سبحان اللہ, کون کہتا ہے خلیفہ کا سجدہ حرام ہے؟ آؤ میرے پاس چلا, قرآن سے صلح کرو, اپنا پیٹ کی کتاب عقل کتاب سے نہیں. اللہ کا فقول ہو ساجدین, بس گر پڑو واسطے اس سجدے میں, یہ اعلان ہو گیا. اس کے بعد اللہ آدم کو خلیفہ مرشد پیر پیغمبر بنا دیا, اور بنا کے کہتا ہے فقول ہو ساجدین, فقول ہو ساجدین, فیجا سویت ہو, پر جب اس کو درست کروں, وانا فقط فیہ من روحی, اور اپنے جان سے اس کو روح پھونک دو, فقول ہو ساجدین, بس گر پڑو واسطے اس سجدہ میں. جب آدم بن گئے تو کیا ہوا, فسجد الملائکہ, تو بس تمام فرشتوں نے سجدہ کیا خلیفہ کے قدم پر, مرشد کے پاؤں پر سب سجدہ کیا. کلہم اجمعون, سب ساروں نے سجدہ کیا, سب ساروں نے ہر مخلوقات سجدہ کیا فرشتوں کے ساتھ ساتھ, مگر اللہ ابلیس, ایک ابلیس سجدہ نہیں کیا اور استکبرا, تکبری کیا. اس لیے واکانا میں نال کافرین, واکانا میں نال کافرین, اور تھا وہ ابلیس کافروں میں سے, آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور تھا وہ ابلیس کافروں میں سے. کہنا یہ ہے ایک نمبر پوائنٹ کے ساتھ, گھڑی لگ رہا گھڑی, تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا اور کل مخلوق نے سجدہ کیا, ایک ابلیس انکار کیا, اسی لیے وہ کافر تھا, اسی لیے مرشد کے پاؤں پر, خلیفہ کے پاؤں پر سجدہ نہ کیا. تو اللہ اس کو لعنت کا تاب پہنا کر رحمت کے دربار سے نکال باہر کر دیا. تو آج خلیفہ کو نہ ماننے والا, خلیفہ کو سجدہ نہ کرنے والا, خلیفہ کے پاس سر نہ جھکانے والا کون ہوتا ہے جانتے ہیں؟ اجاجیل, مردود, ابلیس اور کافر. ہم لوگوں کو کافر کے کھاتا سے نام کٹانا ہے, ہم لوگوں کو مردود کے کھاتا سے نکل جانا ہے, ہم لوگوں کو انسان کے کھاتا میں نام لکھانا ہے, مومن کے کھاتا میں نام لکھانا ہے, مسلمان کے کھاتا میں نام لکھانا ہے. اسی لیے ہم لوگوں پر مرید ہونا, بیعت ہونا فرض کر دیا گیا, کہیے سبحان اللہ, اسی لیے فرض کیا گیا. اگر آج ہم لوگ بھی مرید نہیں ہوتے ہیں, مرشد نہیں پکڑیں گے, پیر نہیں پکڑیں گے, خلیفہ کے پاس نہیں جھکیں گے, تو جانتے ہیں ہم لوگ بھی وہی کافر میں شامل ہو جائیں گے. اسی لیے ہم لوگ مرید ہوتے ہیں, مرید ہونا اسی لیے فرض ہے, واجب نہیں, سنت نہیں, نفل نہیں, یہ ایک فرض عبادت ہے, یہ ایک فرض اللہ کی احکام ہے. درود شریف پڑھیے ایک بار. ڈائریکٹ عبادت پسند نہیں کرتا ہے اللہ, ڈائریکٹ عبادت پسند نہیں کرتا ہے ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ, اسی لیے بیعت ہونے کا, مرید ہونے کا سلسلہ وہیں سے قائم کر دیا. اور جب آخر الزمان نبی آئے, قرآن نازل ہوا, تو قرآن میں اللہ تعالیٰ ہر مسلمان, ہر امت کے لیے, رسول کا امت کے لیے اللہ یہ اعلان کیا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ڈرو اللہ سے, وابتغوا الیہ الوسیلۃ, تم لوگ اپنا اپنا واسطے ایک وسیلہ ڈھونڈو, ایک وسیلہ پکڑو مرشد, اور بیعت ہو جاؤ
اس کے بعد وجاہدو فی سبیلہ, مرید ہو کر کے تم لوگ محنت کرو, روزہ نماز کرو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم لوگ فلاح پاؤ گے. کہیے سبحان اللہ. بغیر مرید ہوئے کسی کا نماز قبول نہیں, بغیر بیعت ہوئے کسی کا روزہ قبول نہیں, بغیر مرید ہوئے کسی کوئی عبادت ہی قبول نہیں ہوگی. یہ اللہ کا حکم ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے لوگوں ایمان لائے ڈرو اللہ سے, اللہ سے ڈرو. اگر تمہارے اندر ڈر ہے تو وابتغوا الیہ الوسیلۃ, ڈھونڈ لو اپنا وسیلہ, پکڑ لو اپنا وسیلہ, مان لو اپنا خلیفہ, مان لو اپنا مرشد, اور مرشد قدم پر جھکو تاکہ تم لوگوں کا فرشتوں کے ساتھ عبادت قبول ہو جائے اور عجائب خدا سے نام کاٹ دیا جائے گا. کہیے سبحان اللہ. جہنم میں جائے گا, آج جو نماز پڑھے گا وہ جنت میں جائے گا, ایسا کہیں لکھا ہی نہیں قرآن میں. اگر سورج نکلنے سے سورج ڈوبنے تو کوئی مولانا مولوی ہے جرا بتاؤ ہم کو قرآن میں کس پارے میں لکھا ہوا ہے کہ نمازی جنت میں جائے گا اور بے نمازی دوزخ میں جائے گا؟ ایسا نہیں لکھا ہوا ہے. جہنم کس کے لیے لکھا ہوا ہے سن لیجئے, قرآن کی آیت ہے 15 پارہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت میں لکھا ہوا ہے, وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ, جس کو اللہ ہدایت کرے وہ ہدایت پاتا ہے, وَمَنْ يُضْلِلْ, جس کو اللہ گمراہ کر دے, جو شیطان مردود بن جائے اس کی پہچان کیا ہے, فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ, پس ہرگز نہیں پاوے گا واسطے اس کے کوئی اولیاء سے دوستی. تو کیا ہوگا جانتے ہیں, وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اس کو حشر کریں گے ہم قیامت کا دن, اکٹھا کریں گے ہم قیامت کا دن, جمع کریں گے ان لوگوں کو ہم قیامت کے دن, اُمیاؤں وَبُکْمَاؤں وَسُمَّاؤں, بہرا اندھا اور گونگا, اور فَلَمْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ, فلن تجد لهم اولیاء من دونه, جو لوگ اللہ کے سوا کوئی اولیاء نہیں پایا, کوئی خلیفہ نہیں پایا, مرشد نہیں پایا, تو ونحشرهم یوم القیامۃ علی وجوههم, اس کو منہ کے بل پٹک کر کے, منہ کے بل پھینک کر کے, اندھا بہرا گونگا بنا کر کھینچتے ہوئے, وما واہم جہنم, اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کل لما خبت جزناہم سعیرا, جب بے ولی والوں کو, ولیوں سے بھاگنے والوں کو, ولیوں کے انکار کرنے والوں کو جب کھینچ کھینچ کے منہ کے بل پٹک پٹک کے اندھا بہرا گونگا بنا کر جہنم میں بھرا جائے گا, تو جہنم کی آگ بجھنے لگے گی, تو اور بھی جہنم کی آگ کو تیز کر دیا جائے گا. دیکھیے جہنم کہاں لکھا ہوا ہے, اور والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, جو لوگ جھٹلایا اللہ کی آیتوں کو اور کافر ہوا, یہی ہے مرشد کا نہ ماننا, یہ قرآن کی آیت کو جھٹلا دینا ہے, کافر بن جانا ہے, جہنم تک چلا جانا ہے. آدم مرشد بنے, آدم خلیفہ بنے, تمام فرشتے آدم کا پاؤں پر سجدہ کیا, ہر مخلوق جو آدم کا پاؤں پر سجدہ کیا وہ مسلمان کہلایا, مومن کہلایا, اور عابد جاہل بندہ کہلایا, اور ایک مردود عجاجیل نہیں سجدہ کیا تو مردود شیطان ہوا اور کافر ہوا. اسی لیے ہم لوگوں پر مرید ہونا فرض ہو گیا ہے, مرید ہونا چاہیے, اور مرید ہو کر اپنے مرشد کے صحبت میں, اپنے مرشد کے تبیداری میں, اپنے مرشد کے ہدایت میں ہمیشہ حاضر رہنا چاہیے. ہر وقت یہی سوچنا چاہیے کہ یا اللہ کب موقع ملے اپنے پیر مرشد کے دربار میں پہنچ جائیں اور کچھ ہدایت سن لیں, بیان سن لیں, تاکہ سینہ روشن ہو جائے, ایمان تازہ ہو جائے, ایمان زیادہ ہو جائے, اور ہم جنت میں جانے کا حقدار ہمیشہ بنے رہے. کہیے سبحان اللہ. اور جنت میں کون لوگ جائیں گے سن لیجئے, ان اللہ ہشترا من المومنینا, جنت کی لوگوں کے لیے ہے, ان اللہ ہشترا من المومنینا, 11-12 سورہ التوبہ رکوع نمبر 2 کی آیت ہے, آپ لوگ نوٹ کیجئے, 11-12 سورہ التوبہ رکوع نمبر 2 کی آیت ہے, ان اللہ اشترى من المومنین, تحقیق اللہ خرید لیتا ہے مسلمانوں سے, انفسهم, جانے ان کی, واموالهم, اور مال ان کے, بان لهم الجنت, اسی کے بدلہ میں اس کو جنت لکھ دیا جاتا ہے. کہیے سبحان اللہ. جان مال بیچنا کیا ہے اجی, یہ ہر آدمی جانتے ہیں کہ بیعت ہونا بک جانا, مرید ہونا بک جانا,
بیت ہونا بج جانا, کہیے سبحان اللہ. جو مرشد کا مرید ہوا, دست بیت ہوا, کلمہ پڑھا, وہ مرشد کا ہاتھ میں بک گیا, نبی کا ہاتھ میں بک گیا اور اللہ کا ہاتھ میں بک چکا, ان لوگوں کے لیے جنت رجسٹری ہو جاتا ہے, کہیے سبحان اللہ. آپ لوگ سب مرید ہوئے ہیں اور خوشی میں عرس مبارک میں آئے ہیں مرشد کی ملاقات کرنے کے لیے اور قرآن بیان سننے کے لیے, آپ لوگوں کا نام پر جنت لکھا ہوا ہے, کہیے سبحان اللہ, کہیے اللہ اکبر, اللہ اکبر. ساری دنیا کا مولانا مولوی کو چلانے دیجیے, چلانے سے کیا ہوگا, وہ تو ناحق بول رہا ہے. یہ قرآن کی اعلان ہے, جان مال بیچنے والوں کے لیے جنت رجسٹری ہو رہا ہے, کہیے سبحان اللہ. اب اسی میں تھوڑا سا بیان سنا دیں کہ حیرت بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ, بہت بڑا ولی تھے, فقیر. سنو جنت کی کہانی. حیرت بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑا ولی اللہ فقیر تھے اور ایک جگہ راستے کے چوراہا پر بیٹھے تھے اور مٹی کے زمین پر انگلی سے داغ کھینچ رہے تھے, نقشہ بنا رہے تھے اور نقشہ بنا بنا کے یہی کہہ رہے تھے کہ یہ جنت ہے, یہ جنت کا دروازہ ہے, یہ جنت کا باغیچہ ہے, یہ جنت میں حور پری رہنے کا ہے, یہ جنت میں کھجور انگور کھانے کی جگہ ہے, یہ جنت میں آرام کرنے کی جگہ ہے. ایسے ہی داغ انگلی سے مٹی میں چینہ کھانچ رہے تھے, بنا رہے تھے اور کہہ رہے تھے, ارے ہے رے کوئی بابا بھیا مجھ سے جنت خرید لے, دو چار درہم دے دے, میں اس کو جنت لکھ دوں گا, کہیے سبحان اللہ. قرآن کی بیان بھی ہے جنت لکھا پڑی ہوتا ہے اور تذکرۃ الاولیاء میں پایا گیا ہے کہ بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ بھی جنت بیچتے تھے, کہیے سبحان اللہ. یہ ملا لوگوں کو چلانے دیجئے, یہ تو پیٹ کے لیے چلا رہا ہے اور ہم خدا کے لیے بول رہے ہیں, کہیے سبحان اللہ. بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ جب جنت بیچ رہے تھے تو ایک طرف سے دیکھا جا رہا ہے کہ خلیفہ ہارون رشید اور جبیدہ بی بی ان کی بیگم گھوڑے پر سوار چلے آ رہے تھے. آتے آتے جب جبیدہ بی بی کے کانوں میں یہ آواز گئی کہ یہ فقیر جنت بیچ رہا ہے, تو جبیدہ بی بی کہے کہ کہی حضور ذرا ٹھہریے, ہم کو جنت خریدنا ہے. تو خلیفہ ہارون رشید کہتے ہیں, کیا تم بکواس کر رہی ہو, پاگل دیوانہ کا چکر میں پڑ گئی ہو, کہاں بولتا ہے جنت بیچیں گے اور تم جنت خریدے گی. کہا حضور ٹھہریے, ہم کو خریدنا ہے, آپ بھلے نہ مانیے, ہم کو جنت خریدنا ہے, جلدی رکیے. تو کیا کریں گے, اتر گئے خلیفہ اور جبیدہ بی بی بھی اتر گئی. اترنے کے بعد کہے, بابا ہم کو جنت دے دیجیے. کہا لا دو درہم لیا, لے لیے. کہے جا تورا جنت لکھ دیا, ارے جا تورا جنت نام لکھا گیا, جا تو جنتی ہو گئی اور جنت میں چلی جائے گی, کہیے سبحان اللہ. اس کے بعد خلیفہ ہارون رشید بیگم کو لے کے سوار میں سواری ہوئے گھوڑے پر اور جانے لگے, بڑی بکواس کرنے لگے, تم پاگل جیسی ہو گئی ہو, جہاں تہاں جنت خریدتی ہو, مستان والا کے پاس تو ولی صاحب کے پاس تو فقیر صاحب کے پاس. تو کہتی ہے کہ دیکھیے, آپ کو وشواس ہونا ہے یا نہ ہو, وہ خدا کا ولی ہے, وہ جنت بیچ رہے تھے, یہ حقیقت ہے, کوئی بکواس نہیں ہے, کہیے سبحان اللہ. اس کے بعد میاں بیوی دونوں جب پلنگ میں سو گئے گدی میں, تو خلیفہ ہارون رشید سوئے سوئے پلنگ میں کیا خواب دیکھ رہے ہیں, ایک بہت بڑا جنت ہے, جنت کا باغیچہ ہے اور ہماری بیوی بیگم اس میں بیٹھی ہوئی ہے اور ہم جنت میں بھوک رہے ہیں. تو فرشتہ دروازے پر روک دیا, کہا کہاں جاتے ہو تم؟ کہا میری بیوی وہاں بیٹھی ہوئی ہے. کہا سنو, یہ کسی کا مکان نہیں ہے, کسی کا مسافر خانہ نہیں ہے, جانتے ہو یہ ہے جنت. جنت وہ جنت خریدی ہے اسی لیے وہ بیٹھ کے ہے, تم کیا جنت خریدا اس کے اندر جائے گا, گیٹ آؤٹ, نکل جاؤ باہر. وہ ہاتھ پکڑ کے فرشتہ لوگ کھینچ کے خلیفہ ہارون رشید نکال رہا ہے اور نکال کے جب باہر کر دیا تو آنکھ کھل گیا. کہتے ہیں جی میں ابھی اٹھ, ارے جلدی اٹھو جلدی اٹھو, ارے ہم بڑا ٹھگا گئے, بہت ہم بھول گیا. بولے کیا ہوا؟ بولے جہاں تمہارا نام جنت حقیقت میں لکھا گیا اور ہم کو جنت سے نکال باہر ہو رہا ہے, چلو بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ کے پاس ہم بھی خرید لیں. جبیدہ بی بی کہی کہ سوئی آرام کیجئے, اسی وقت کہا خرید لیجئے. تو کہے کہ مستان ہے, شیطان ہے, فقیر ہے اور ابھی بولتے ہیں کہ ہم کو سمجھ میں آ گیا. صبح ہوا, دونوں میاں بی بی نکلے, جا کے جس چوراہے پر جنت خریدا گیا تھا وہاں وہ نہیں ملے. کھوجتے کھوجتے بہت دور جنگل میں گئے تو دیکھے پھر ایک درخت کے نیچے بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہیں اور پھر جنت بیچ رہے ہیں. یہ صاحب جا کھڑے ہو گئے خلیفہ ہارون رشید کہ حضور ہم کو بھی جنت دے دیجیے. بولے ارے کل تم ہم کو انکار کیا تھا, کل تم جنت کو جھٹلایا تھا, اب سمجھ میں آیا نا کہ جنت بیچنا حقیقت ہے یا نہیں؟ بولے حضور سمجھ گئے, بیچ دیجیے ہم کو
بھی بولے لا تم ہی دو درہم لیا لے لیے اور اس کے بعد پھر بولے جاؤ تمہارا نام بھی جنت لکھا گیا اب تم کو جنت دے دیا. پھر رات میں جب سوئے تو دیکھتے ہم دونوں میاں بی بی جنت میں موجود ہیں. کہیے سبحان اللہ. تو یہ بہلول شاہ رحمت اللہ علیہ کا واقعہ سے بھی ثابت ہے اور اللہ کے قرآن کے آیت سے ثابت ہے کہ جنت خرید اور فروخت ہو رہا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین, تحقیق اللہ خرید لیتا ہے مسلمانوں سے انفسہم جانے ان کی واموالہم اور مال ان کے بان لہم الجنت, اسی کے بدلے میں اللہ جنت دیتا ہے. کہیے سبحان اللہ. تو آپ لوگ اپنا جان مال مرشد کے وسیلے سے محمد کے ہاتھ میں بیچے ہوئے ہیں, محمد کے وسیلے سے اللہ کے ہاتھ میں بیچے ہوئے ہیں, جنت آپ لوگوں لکھا ہوا ہے. یہاں نماز روزہ کوئی سوال نہیں پیدا کیا گیا ہے, نماز روزہ کوئی یہاں ذکر نہیں کیا گیا ہے, صرف اتنا ہی کہا گیا ہے جو اپنے جان مال کو بیچے گا خدا کے نام پر خدا کے راہ پر اس کو جنت لکھ دیا جائے گا. تو اسی لیے ہم لوگوں کو مرید ہونا فرض ہے. اگر مرید نہیں ہوں گے تو جان مال بکری نہیں ہوگی, جنت نہیں ملے گا. مرید نہیں ہوں گے تو خلیفہ نہیں ماننا ہوگا, شیطان بنا دیے جائیں گے. اسی لیے مرید ہوتے ہم لوگ شیطان کا کھاتا سے بچنے کے لیے, شیطان کھاتا سے نام کٹانے کے لیے مرشد کے کھاتا میں نام لکھایا جاتا ہے, اور جہنم سے بچنے کے لیے جنت میں جانے کے لیے مرید ہوا جاتا ہے. کہیے سبحان اللہ. یہ ہے مرید ہونے کا پوائنٹ. مرشدوں کی کہانی ہو نہیں سکتی, اجی یہ چادر ہے محمد کی پرانی ہو نہیں سکتی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ بہت ہی بڑا ہے, اللہ بہت ہی بڑا ہے. اگر کوئی مولانا مولوی کہے کہ آدم کو سیدھا تو جنت میں ہوا تھا, اب وہ سیدھا منسوخ ہو چکا ہے, تو یہ غلط ثابت ہوگا, یہ غلط ثابت ہوگا. آدم کو سیدھا منسوخ نہ, جنت سیدھا ہوا تھا, اب تو مخلوق سیدھا حرام ہے. تو پھر آئیے قرآن میں 12واں پارہ سورہ یوسف پڑھ کے دیکھیے. یوسف علیہ السلام بیٹا ہوتے ہیں اور یعقوب علیہ السلام باپ ہوتے ہیں. مصر ملک میں زمانے یوسف میں دیکھیے, مصر ملک میں یعقوب نبی باپ ہو کر اپنے بیٹے یوسف پیغمبر کے پاؤں پر سیدھا کیا ہے. کہیے سبحان اللہ. کیا وہ بھی جنت تھا نہ دوزخ تھا, بتائیے مصر ملک. پوچھئے گا عالموں سے, سیدھا روا ہے. جب تک خلیفہ کا قدم پر نہ گرئے گا تب تک خدا کا قدم پر گرنے کا راہ نہیں ملے گی. کہیے سبحان اللہ. کیا یوسف نبی 11 بھائی تھے, 11 بھائیوں کے اندر 10 بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے قدم پر سیدھا کیا. کہیے سبحان اللہ. یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے, یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. اس کو ذرا پوائنٹ یاد رکھیے گا. اگر کوئی ملا مولوی کہے کہ آدم کو تو جنت میں سیدھا ہوا تھا, وہ تو منسوخ ہو گیا. منسوخ تو ہوا نہیں ہے, یہاں تک جائز کیا گیا کہ بظاہر دنیا کے سر زمین پر مصر ملک میں یوسف نبی کے قدم پر, بیٹے کے قدم پر 10 بھائی اور باپ اور ماں پیغمبر نے سیدھا کیا ہے. کہیے سبحان اللہ. اگلی بار نے کہتا ہم پیر ہیں, کوئی بڑکا جبا پہن کے کہتا ہم پیر ہیں. سنو جی, کسی کا جبا, کسی کا پگڑی, کسی کا امامہ, کسی کا داڑھی, کسی کا لباس پوشاک پیر نہیں ہوتا ہے. پیر وہی ہوتا ہے جس کا دل میں قرآن حاضر رہتا ہے, جو قرآن کا ہدایت لے کر خدا راہ پڑھا کے کھڑا کر دیا ہے. لوگوں کو قرآن پڑھا رہے ہیں, اللہ کی کتاب پڑھا رہے ہیں اور مرید کر رہے ہیں اور اللہ کے بندوں کو خدا تک پہنچا رہے ہیں. کہیے سبحان اللہ.
مرشد وہ کہے جائیں گے, اولیاء اللہ وہ کہے جائیں گے جو لوگوں کا مرید کر کے اللہ کا راستہ بتائیں گے, رسول اللہ کا راستہ بتاتے ہوئے رسول اللہ تک پہنچائیں گے اور اللہ کا راستہ بتاتے ہوئے اللہ تک پہنچا دیں گے. کہیے سبحان اللہ. کہے جاتے ہیں پیغمبر کہا جاتا ہے, حاجی کہے جاتے ہیں, آپ رہبر کہے جاتے ہیں, آپ دو جہاں کے بادشاہ کہے جاتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. مگر آپ کا ڈیوٹی ایک ہی ہے, پرٹیکولر سے ایک ہی ڈیوٹی آپ کے لیے اللہ نے مقرر کیا ہے. کیا جانتے ہیں؟ فذکر بالقرآن, فذکر بالقرآن. اے میرے نبی, آپ تمام لوگوں کو میرے قرآن سے نصیحت کیجئے, میرے قرآن سے ہدایت کیجئے. من یخاف وعید, اس شخص کو جو ڈرتا ہے مجھ سے اور قرآن سے اور تجھ سے. کہیے سبحان اللہ. ہدایت سوائے قرآن سے, ہدایت سوائے قرآن کے کسی کتاب سے نہیں ہو سکتا ہے. کسی کتاب سے ہدایت نہیں ہے, کسی کتاب سے نصیحت نہیں کہ مسلمانوں کو ہو سکتا ہے. فذکر بالقرآن من یخاف وعید, اے میرے نبی آپ قرآن سے نصیحت کیجئے, قرآن سے ہدایت کیجئے جو لوگ اللہ رسول سے ڈرتے ہیں. تو آج جو مرشد بنتے ہیں, اگر قرآن کی ہدایت ان کے پاس نہیں ہے, قرآن کی بیان نہیں ہے, قرآن کی تعلیم نہیں ہے, قرآن کا کیسا بیان ہونا چاہیے, قرآن کی کیسا ہدایت ہونا چاہیے مرشد کے سینے میں, قرآن کا کیسا تعلیم ہونا چاہیے, شریعت طریقت حقیقت معرفت حق حقائق دقائق ساتوں منزل کی قرآن سے ہدایت ہونا چاہیے. کہیے سبحان اللہ. پہچان کیا ہے حق مرشد کا؟ پہچان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ سنو جی, حق مرشد کا پہچان یہ ہے جن کے داہنے ہاتھ میں اللہ کا کتاب ہو, جس کے داہنے ہاتھ میں اللہ کا کتاب ہو اور بائیں ہاتھ میں رسول کی سنت ہو, یہ دونوں شمعوں کی روشنی میں جو لوگوں کو ہدایت کر رہے ہو, وہی سب ہیں حق مرشد اور حق ولی اللہ. کہیے سبحان اللہ. کیا ہے؟ کہے کہ سنو جی, کہتے ہیں سنو جی, اگر کوئی پیر مرشد دریاؤں میں بغیر نوکا جہاز کا چل کر کے اس پار اس پار دکھا دے اور کہے کہ میرا مرید بن جاؤ, ہم بہت پاور والا صاحب ہیں, تو آپ لوگ اس سے ہوشیار رہیے گا, اس میں بھی بہت بڑا دھوکہ ہے. بولیے کہیں. کہتے ہیں کہ چنگڑی مچھلی پٹیا مچھلی پانی میں اس پار اس پار ہمیشہ ہوتا رہتا ہے, یہ اگر کوئی پیر مرشد پانی میں چل کے دکھلایا تو چنگڑی مچھلی پوٹیا مچھلی کا کام کیا ہے, ایسے مرشد سے دور رہنا چاہیے, اس میں دھوکا ہے, پھنسا لے گا, ایمان خراب کر دے گا. کہتے ہیں کوئی مرشد اپنے کو ولی اور پیر بن کے ہوا میں اڑ کے اس ملک سے اس ملک چلے جائیں, یہ گاؤں سے وہ گاؤں ہوا میں اڑ کے چلے جاتے ہیں بغیر جہاز کے, ہوائی جہاز کے, کہے گا ہم بہت بڑا پاور والا پیر مرید ہو جاؤ, تو کہتے ہیں کہ اس میں بھی دھوکا ہے, اس لیے کہ چیل اور کوا جو ہے ہوا میں اڑتے رہتا ہے, اگر کوئی پیر ہوا میں اڑ کے دکھلایا تو چیل کوا کا کام کیا, مرشد کا کام نہیں کیا. مرشد کا کام یہ ہے کہ قرآن سے ہدایت کرنا اور رسول کے سننے پر چلا دینا. کہیے سبحان اللہ. درود شریف پڑھیے. مجھے بولا گیا ہے, اللہ کہتا ہے اے میرے نبی, ونزلنا علیک الکتاب, تیرے اوپر جو ہم قرآن کتاب نازل کر دیا, تبیانا لکل شئین, اس قرآن میں ہم ہر چیز بیان کر دیا, وہدم و رحمت و بشرا للمسلمین, یہ قرآن میں ہدایت ہے, رحمت ہے اور ہر قسم کی خوشخبری ہے مسلمانوں کے واسطے. کہیے سبحان اللہ. ورنہ آیات ہو وایجا تو لیت علیہم آیات ہو, اور جب میرے بندوں پر قرآن کی آیتوں کو جب تلاوت کی جاتی ہے اور بندے جب بیٹھ کے سنتے ہیں تو کیا ہوتا ہے جانتے ہیں؟ زیادتہم ایمانا, ان کے ایمان کو ہم بہت زیادہ کر دیتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. اور اس میں حیات جب زیادہ ہو جاتی ہے تو رزق بھی زیادہ کر دیا جاتا ہے. کہیے سبحان اللہ. مگر ایمان پکا ہونا چاہیے, مرشد کو ماننے میں پکا ہونا چاہیے, کسی کے بات سن کے اپنے ایمان میں خرابی لانے سے اور کنتو لانے سے, مرشد کو ماننے میں کسی کے بات سن کر اگر دل میں کچھ کھٹ پٹ کرنے سے وہ ایمان زیادہ نہیں ہوگا. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جب قرآن کی آیت تلاوت کی جاتی ہے, قرآن پڑھا جاوے, فَاسْتَمِعُوا لَهُ, قرآن کو سنو, وَأَنصِتُوا, چپ سے بیٹھو, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, ہم تم لوگوں پر رحم کی بارش فرما دیں گے. کہیے سبحان اللہ. ذرا سوچیے, اجی وہ جنت میں جائے گا بے شک. کہیے سبحان اللہ. بہت بڑا فائدہ ہے, بہت بڑا فائدہ ہے قرآن مرشد کے پاس سننے سے, ایمان زیادہ ہو جاتا ہے, قرآن بیٹھ کے مرشد کے پاس سننے سے ہم لوگ پر رحم ہو جاتا ہے. اور اجی ہم لوگ نماز پڑھتے, روزہ رکھتے, قربانی کرتے, حج کرتے, زکات دیتے, فطرہ دیتے اور خوشی کے لیے, ہم لوگ نماز پڑھتے, روزہ رکھتے, حج کرتے, قربانی کرتے, فطرہ دیتے, زکات دیتے ہیں, تقویٰ پرہیزگاری کرتے.
یعنی خدا کو خوش کرنے کے لیے کہیے سبحان اللہ. کیا یہ جھوٹ بات ہے؟ راضی ہوا اللہ مسلمانوں سے، البتہ تحقیق خوشی ہوا اللہ مسلمانوں سے. اجیبا یعون کا تحت شجر دے، جس وقت مسلمان بیعت ہوتے تھے محمد کے نزدیک درخت کے نیچے کیکر کے، مسلمانوں کا بیعت ہونے پر اللہ کہتا ہم بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں. کہیے سبحان اللہ، یہ سبحان اللہ، اللہ کا خوشی کرنا. کہیے سبحان اللہ، یہ اللہ کی خوشی. اللہ علیہ تین دن اللہ کو خواب میں دیکھے، تین دن اللہ کو خواب میں دیکھے، یہ سب تیرا حکم سے ہم لوگ سب کچھ کر رہے ہیں. اے اللہ تو آج مجھے بتا دے کون سا کام میں سب سے زیادہ تو خوشی رہتا ہے، یہ ہم سننا چاہتے ہیں. اللہ نے کہا کہ اے بھائی سنو، ہم سب سے زیادہ خوش ہیں تلاوت قرآن میں، قرآن پڑھنے میں اور سننے میں ہم بہت زیادہ خوش رہتے ہیں. کہیے سبحان اللہ، اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. اسی لیے اللہ فرمایا کہ قرآن الفجر، اور ہر فجر کو قرآن پڑھا کرو. ان قرآن الفجر، ہر فجر کا قرآن پڑھنا کانا مشہودا، اللہ کا عرش میں حاضر ہو جانا ہے. کہیے سبحان اللہ. درود شریف پڑھیے، ایک بار درود شریف پڑھیے. رجوع نہ کر سکے اس تفسیر سے بھی اجرا ہے نایا درگزر کر، اور اپنی مجرمین جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اور آپ کے طفیل سے کل مومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات جو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانہ سے لے کر دین قیامت تک پیدا ہوئے ہیں اور ہوں گے، ان کے روح پاک اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اور خاص کر اس کا ثواب انبیاء علیہ السلام صحابہ کبار اور جمیع صحابہ کو پہنچا دے، آمین. اور تابعین تبع تابعین امام مجتہدین امام طریقت غوث ابدال قطب رقیب نقیب نجیب شریف سعید کل اولیاء اللہ اور بزرگان دین کے ستوا پہنچا دے، آمین. حضرت مولانا سید شاہ آجان گاچی صوفی مفتی میر پیر شریعتی طریقتی حقیقتی معرفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح مبارک اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اور شیخ المشائخ حضرت مولانا سید شاہ فروہا گہمری صوفی مفتی میر پیر شریعتی طریقتی حقیقتی معرفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح مبارک اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اس کا ثواب پیران پیر دستگیر غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی محی الدین رحمت اللہ علیہ کے روح مبارک کو اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اور خاص کر اس کا ثواب عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے روح مبارک کو اس کا ثواب پہنچا دے، آمین. اگر یہاں جتنے لوگ حاضر ہیں رحلت کر گئے ہیں، ان پر ان کے آبائے واجداد کو اس کا ثواب پہنچا، اور ان پر اپنی رحمت نازل نا ومیتنا وشاہدنا اللہم من احییتہ منا فاحیہی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک بار درود شریف پڑھیے بلند آواز سے، اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انا للہ ہر نفس کو موت کو مجھا چکھنا ہے، ایک دن ہم لوگ قبر میں سونا ہے، کفن پہننا ہے، خدا کے پاس جانا ہے. اے مسلمانوں مریدوں، قرآن کو ساتھ میں لے کر چلیے، مرشد کو ساتھ میں لے کر چلیے، محمد کو ساتھ میں لے کر چلیے تو بیڑا پار ہو جائے گا. کہیے سبحان اللہ، کسی کے چکر مت رہیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. دوبارہ پڑھیے. تم بھی یہاں سے چل بسے، یوسف و یعقوب و اسماعیل و اسحاق و خلیل، حاکم و عالم سلیمان مہر والے چل بسے، ہود اور ادریس یونس شیس ایوب و شعیب، دعوت اسلام کر کے ٹھہرے چندے چلا بسے. سب مل کر پڑھیے. نرائے چل بسے، ساتھ جن کے تھا یہاں پر لشکر و فوج و سپاہ، بے کسانہ قبر کے اندر اکیلے چل بسے، ایک ساتھ بھی نہ ٹھہرے جن کا وعدہ آ گیا، جی کے جی ہی میں رہے ارمان سارے چل بسے، دیکھتے ہی سالانہ عرس مبارک محفل جلیسوں کو حفاظت ہو، سالانہ عرس کل محفل فقیروں کو حفاظت ہو، الہی فروحہ مجلس فقیروں کو حفاظت ہو، حفاظت ہو، الہی
الہی فروہا مجلس مسلمہ کو حفاظت ہو حفاظت ہو غریبوں کو حفاظت ہو میروں کو حفاظت حاجت ہو الہی حیرت مولانا صوفی آجان گاچھی حفاظت ہو الہی حیرت مولانا صوفی فروہا گہمری حفاظت ہو الہی مرشدی مسجد وگو رستان حفاظت ہو رستان حفاظت ہو الہی مرشدی حجرا یہ ممبر حفاظت ہو مریدوں مسلمانوں کو خاص حفاظت ہو الہی جاہیر نیا حجریدوں کو خاص مبارک ہو میر پیر شریعتی طریقتی حقیقتی معرفتی صاحب رحمت اللہ علیہ پر آمین اور کل آل فاروقی پر آمین الہی رحمت زیادہ کر ان لوگوں پر جو اس مجلس سے علاقہ رکھتے تھے اور رکھتے ہیں آمین اور خاص کر جو حاضر باشقاد مانے آستان بوسا ہیں ان پر آمین یا مسبب الاسباب جتنے بے روزگار ہیں ان کا کوئی وسیلہ لگا دے آمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون ماننا چاہیے دور رہنا چاہیے اس لیے کہ جو لوگ کہتے ہیں محمد بشر تھے محمد آدمی تھے محمد بندہ تھے محمد مخلوق تھے مر گئے مزار میں لیٹے ہیں قبر میں چلے گئے یا نبی مت پڑھو وہ سب گمراہ کا دل ہے وہ سب بہکانے والا دل ہے ہم لوگوں کو ایمان لوٹنے والا دل ہے ہم لوگوں کو جہنم تک پہنچانے والا دل ہے ایسا ایسا دل سے بچ کے رہیے جو جماعت میں قیام ہوتا ہے سلام ہوتا ہے وہ رسول کی جماعت ہے وہ خدا کا جماعت ہے وہ عرش کا جماعت ہے کہیے سبحان اللہ مشرکم میں ہم لوگ مرتے ہوئے سنا ہے دیکھا ہے تو مانا نہیں جائے گا کہا نہیں جائے گا اس لیے کہ ایک دلیل ہے قرآن کے اندر اللہ کہتا ہے ولا تقولوا ایسا بات مت کہو لمن یقتلوا واسطے ان لوگوں کو جو قتل کیے گئے پھر سے بے عقل ہو بے سمجھ ہو جب کوئی شہید نہیں مر سکتا ہے رہبر تم ہی ہو ساقی کوثر کوثر تم ہی ہو شفیع محشر تم ہی ہو یا علی سلام آج والے دو جہاں کے راج والے آسیوں کے لاج والے عرش کے معراج والے ہو ہم در نبی سلام محمد بلا ہو سلام سمست اولی گنے سردار آچھے بہت سبحان اللہ تو بڑو پیر صاحب نیاز پاک